बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। जी हाँ, ये भी तय है कि फैसले अदालत में नहीं होने, अदालत से बाहर ऊपर कोई चीज़ है। जी हाँ, कोई और ताकत है, बल्कि शायद कुछ ताकतवर हैं जिनके ऊपर ये तमाम फैसले होने, जिनको लफ्ज़ हार्ड स्टेट का नाम दिया जा रहा है। दिया है जी रात को ताकतवरों ने पैगाम। जी हाँ, ये आप लोग पाकिस्तानी हो, टेंशन ना लें। अदालती फैसले को उठा के नहीं कहीं फेंका गया जिसकी बिना पर सुहेल अफरीदी की मुलाकात नहीं कराई गई। नहीं, नहीं, आप लोगों ने बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी। ये सारे मामलात नहीं हैं, मामलात कुछ और हैं, वो हम फैसले करके वो सब तमाम चीज़ें बताएँगे। है मज़ेदार चीज़ें जी। मरीम नवाज़ साहिबा की हुकूमत को भी बड़ा ज़बरदस्त झटका लगा जो कल से एक पूरा क्रेडिट लेने की कोशिश करते, लेकिन यहाँ मामला बिल्कुल कुछ और है। सुहेल अफरीदी जहाँ पहुँचे अडयाला के बाद, वो जिस घर में पहुँचे, वो बज़ाते खुद एक लफ्ज़ तहरीक के लिए काफ़ी है। और आज जो होने जा रहा है केपीके में, तो वो पहली अवामी अदालत है जिसने आज फैसला देना है, जिसके मुतल्लिक सुहेल अफरीदी ने कहा था मैं अब किसी अदालत में जाऊंगा, मैं सिर्फ अवाम के पास जाऊंगा। चीज़ें ये सारी आपका साथ रहे। तो सबसे पहले इसी खबर से क्या क्या मज़ेदार है। इधर ताकतवर कह रहे हैं हम ताकतवर हैं, मुक्तदरा कह रहा है हम देखने वाले हैं, हाई क्वार्टर्स कहते हैं हम देखने वाले हैं। लेकिन तारिक फजल चौधरी साहब ने जिस तरह 2 दिन पहले बोला, कल बोला कि नहीं आप मेरी बात सीरियस नहीं ले रहे, मैं वाकई कह रहा हूँ, एक बार ज़रा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमें दरख्वास्त दे दे, फिर इमरान खान साहब को बनी गाला शिफ्ट कर देगा। नहीं सर, कोई ऐसी हैसियत नहीं है, ना ही कोई ऐसी बात है। आप बेसिकली ये कहना चाहते हैं कि एक प्रोफाइल बन जाए, देखिए इमरान खान जेल से बाहर निकलने के लिए मर रहा था, तड़प रहा था, ये था वो था, क्योंकि आप भी जारी बात जिनके साथ रहते थे, अ मैन इज नोन बाय द कंपनी ही कीप्स। जिस हिस्से के साथ आप अटैच है ना, वो इसी तरह की उनको शायद यही चीज़ समझ आती है। क्योंकि रात को मुझे फिर बड़ी हैरान हुई, राना सनाउल्लाह साहब प्रोग्राम में थे जी, नदीम मलिक साहब की। उस प्रोग्राम में उन्होंने बोला, उन्होंने कहा अगर पीटीआई इमरान खान को जमान पार या बनी गाला हाउस अरेस्ट की दरख्वास्त दे, तो मेरी जाती राय है कि मैं हुकूमत को इस पर एतराज़ नहीं करना चाहिए। सर, राना साहब जब तक आप सेनेटर नहीं बने थे ना, ये सारी बातें आप खुद बताते थे, हुकूमत क्या कर सकती है क्या नहीं कर सकती, क्योंकि अब हुकूमत के हाथ में क्या है क्या नहीं है। मुलाकात कराना हमारे हाथ में होता तो कब की करा चुके होते। ये सारी बातें राना साहब बता चुके, मेरी तो सारी मेमोरी में है। तो हाउस अरेस्ट करना ना करना हुकूमत का नहीं काम। हाँ, हुकूमत को जब कहा जाएगा तो हुकूमत सारे काम कर लेगी। बहरहाल उन्होंने ये बात कही। उधर एक और पोजीशन भी क्लियर हुई। कल मेरी वकला रहनुमाओं में से कुछ से गुफ्तगू हुई, सीनियर कानूनदानों से गुफ्तगू हुई, टीएलपी पे पाबंदी के हवाले से तमाम टेक्निकलिटीज शेयर हुई जी। सर, वफाकी हुकूमत ने तहरीक लब्बैक पर पाकिस्तान पर पाबंदी की सिर्फ सिफारिश की है, कोई पाबंदी नहीं लगी। जी हाँ, कोई पाबंदी नहीं लगी है। अब भी पाबंदी लगने तब होगी, जब पाबंदी तब लगेगी जब ये मामला अब वफाकी हुकूमत अगले 15 रोज के अंदर अंदर सुप्रीम कोर्ट को भेजेगी, इस सिफारिश को सुप्रीम कोर्ट को भेजेगी और वहां वो साबित करेगी। अभी तो रिजवी बरादरान का पता नहीं चल रहा ना। रात के भी राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि मुझे चीफ सेक्रेटरी और आईजी ने बताया कि हमारे पास नहीं है, इदारों के पास नहीं है। सर, वो जिनके पास है वो चीफ सेक्रेटरी कम से कम नहीं पता कर सकते और आईजी भी नहीं पता कर सकते। ये माजी के डॉक्टर उस्मान साहब की मिसालें हैं हमारे सामने। यार क्या हो गया आपको? ये तो मिसालें अदालतों के अंदर कि मुझे नहीं कुछ पता। तो सारी मुझे और आपको बड़े अच्छे से इमरान रियाज खान के केस में भी ये था ना, बार बार जाते थे, क्या पता ही नहीं किधर है, पता ही नहीं किधर है। फिर जो पता चला वो मुझे और आपको सबको पता है कि क्या चीज़ थी। लेकिन बहरहाल पाबंदी तब लगेगी जब वफाकी हुकूमत 15 रोज के अंदर अंदर सुप्रीम कोर्ट भेजेगी और वहां वो साबित करेगी कि टीएलपी पुरतशद्दुद कार्रवाइयों के अंदर मुलव्वस है। एक तो ये साबित करेगी, वहां साबित करेगी कि टीएलपी की बैन की गई दीगर जिस तरह टीटीपी और दीगर कुछ जमातों के साथ जो पाकिस्तान में बैन है, उन जमातों के साथ ताल्लुक है। वहां हुकूमत साबित करेगी, उन फंडिंग को साबित करेगी कि जो गैर मुल्की ताकतें, क्योंकि अभी तो इंडियन करेंसी 50,000 मिली और फिर डॉलर मिल गए, यानी जिस जिसकी करेंसी होगी वो मुल्क मदद नहीं। ऐसे इसके अलावा बड़े केस स्टेब्लिश हो सकता है टीएलपी के ऊपर। तो ये है। अच्छा, ये तो अभी एक जमात है सर। मुझे ये बता दे, जमीयत उलमा इस्लाम कैसे चल रही है? मैं फंडिंग की बात कर रहा हूँ, कैसे चल रही है? कोई बताएं, कोई उनका डाटा, किसी ने बंदे ने कोई चंदा बंदा कोई चीज़ हो तो मुझे बताएं। तो चंदों पे ही चल रही है ना बैरुल अवी, जहाँ जहाँ उनके रुफ़क़ाए कार प्यार करने वाले हैं तमाम चीज़ें। मैं आपको एक एग्जांपल दिया, ऐसी बड़ी एग्जांपल है।
پاکستان تحریک انصاف کس پہ چل رہی ہے؟ چدوں پہ چل رہی ہے نا، پارٹی لے کے چل رہی ہے، کارکن ووٹر سپورٹر لے کے چل رہے ہیں. تو بہرحال ان کو ثابت کرنا ہے 15 روز کے اندر پرتشدد کارروائیاں، بین کی گئی جماعتوں کے ساتھ تعلق ان کا، اور فنڈنگ کو ثابت کرنا ہے. تب سپریم کورٹ ہاں یا نہ میں جواب دے گی، تو پھر پابندی عائد ہو جائے گی، ادروائز نہیں. یہ میں کم از کم ادھر کلیئر ہو گیا. میں نے کہا میں یہ آپ تک یہ بات پہنچا دوں جی، یہ پہنچا دوں جی. دوسرا اس کے ساتھ اور بھی ریلیٹ ہے. کیا بات ہے، اختیار ولی خان صاحب کو پتا ہے مشیر ہیں وزیر اعظم کے، انہوں نے بڑی شاباش دی ہے عمران خان صاحب کو. انہوں نے کہا جی عمران خان صاحب کو بڑی شاباش ہے، میں اپریشیٹ کرتا ہوں، بڑا دلیرانہ فیصلہ تھا کہ انہوں نے تحریک کے لبیک پر 2021 میں پابندی کا فیصلہ کیا. بعد میں جو ہوا وہ الگ بات ہے بھائی، جو ہوا تو بتا دو نا یار، ریاست نے کمپرومائز کر لیا تھا یار ان کی باتوں کے بعد. اور ریاست میں کون تھا جس نے کیا تھا وہ بھی دیکھ لیں. سیاست اور جمہوریت میں بندوق اور گولی کی کوئی گنجائش نہیں. پاکستان کی سیاست میں تشدد کی کوئی گنجائش نہیں. یہ ایک پیغام ہے ان سب سیاسی جماعتوں کے لیے جو پاکستان کی سالمیت کے ساتھ کھیلیں گے اور پرتشدد سیاست کریں گے، بندوق لہرائیں گے، دہشت پھیلاتے ہوئے آئیں گے. اب آپ کی کوئی گنجائش نہیں. وفاقی حکومت کا لازم تنظیموں سے ٹی ایل پی کا رشتہ، فنڈنگ و مقاصد سب کو سامنے لایا جائے گا. لائے نا سر سامنے، یہ انہوں نے بولا. تو ابھی 15 دن کا ٹائم ہے، 15 دن کے اندر انہوں نے سارا کرنا ہے. اب ظاہری بات ہے ایسے نہیں ہوگا، دوسرے جو ٹی ایل پی ہے ان کے وکلا بھی سنے جائیں گے. تو ابھی صرف اور صرف سفارش کی گئی ہے، کچھ نہیں ہوا جی. یہ آگے آنا جی. اچھا، اس سے ریلیٹ کرنی ہے دو چیزیں اور. رات کو کیا کیا ہوا جی، میں نے ایک تو آپ کو بتا دیا، رانا ثناء اللہ صاحب نے بتایا کہ جناب آپ کچھ کرنا چاہ رہے ہیں تو ایک بار پھر درخواست دے رہے پاکستان تحریک انصاف، مگر ساتھ ہی ساتھ رانا ثناء اللہ صاحب نے نا ایک اور دھمکی بھی دے دی. اور انہوں نے دھمکی یہ دی ہے کہ اگر سہیل آفریدی نے عمران خان صاحب کے مشورے سے کابینہ بنائی، جو کہ سہیل آفریدی نے کل کہہ دیا تھا کہ میں بتا دوں کابینہ جو بنے گی عمران خان صاحب کے مشورے سے بنے گی. انہوں نے کہا اگر سہیل آفریدی نے عمران خان کے مشورے سے کابینہ بنائی تو سپریم کورٹ کے ایک فیصلے کی روشنی میں یہ کابینہ کالعدم ہو جائے گی. وہ کہہ رہے جب نواز شریف صاحب کو سزا ہوئی تھی نا، تو سپریم کورٹ نے کہا تھا نہ ہی وہ پارٹی کا سربراہ رہے گا، نہ ہی اس کے فیصلے امپلیمنٹ ہوں گے. تو کہتے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں کل عدم ہو جائے گی. تو بیرسٹر عمیر نیازی بھی اس پروگرام میں تھے. وہ کہتے ہیں آپ سہیل افریدی صاحب کی خان صاحب سے ملاقات کرا دیں، ہم ایک ملاقات کے لیے اپنی حکومت کو قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. اس حد تک یہ بات ہوئی ہے سر. وہ رانا صاحب کہتے ہیں کہ نہیں، عمران خان کے مشورے بنائے گی کابینہ غیر قانونی ہوگی، عدالت میں چیلنج کریں گے، سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، نواز شریف نااہل ہوا تھا تو اس بنا پہ ہوا. کہ کسی کا سیاسی مشورہ کیسے شامل کیا جا سکتا. ساتھ انہوں نے یہ دھمکی بھی دی ہے. اچھا، اس کے بعد سہیل آفریدی صاحب جب گئے، وہ سیدھا کہاں پہنچے؟ وہ سیدھا پہنچے ارشد شریف صاحب کے گھر. جی ہاں، وہاں جو انہوں نے کہا وہ تو میں آپ کو بتاتا ہوں. ارشد شریف صاحب کی کل برسی تھی اور اس سے متعلق حامد میر صاحب ایک پروگرام میں بھی تھے، اور پھر اپنے پروگرام میں انہوں نے ایک بڑا انکشاف کیا. وہ انکشاف کر کے بتاتے ہیں کہ ارشد شریف بغاوت کے مقدموں سے گھبرا کر پاکستان سے نہیں گئے تھے. 17 مقدمے تھے نا ان کے اوپر. انہوں نے کہا ارشد شریف بغاوت کے مقدموں سے گھبرا کر پاکستان سے نہیں گئے تھے. دراصل ان کے وکیل کو ایک میسج بھیجا گیا تھا کہ ارشد شریف کے کپڑے اتار کر اسے ننگا کریں گے اور ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر ڈالیں گے. آپ دیکھ لیں ننگا کون کرتا ہے، ویڈیو کون ڈالتا ہے، یہ سب چیزیں سن لیں. اس میسج کے بعد ارشد شریف نے پاکستان چھوڑا. اس کو ننگا ہونا قبول نہیں تھا، مقدمے کا سامنا کرنا قبول تھا، وہ ننگا نہیں ہونا چاہتا تھا. یہ حامد میر صاحب کا انکشاف ہے کہ ان کے وکیل نے ظاہری بات ہے حامد میر صاحب کو بتایا کہ ارشد شریف کو یہ پسند نہیں تھا. اب آؤ سہیل آفریدی صاحب ان کی بیوہ سے ملے، ان کے گھر گئے. انہوں نے کہا ارشد شریف ہمارے دلوں میں زندہ ہے، ہمیشہ زندہ رہے گا. وزیر اعلیٰ کے پی نے ہوگا ان کے گھر جا کے. انہوں نے کہا زندگی بھی شہید ارشد شریف جیسی گزاریں. لوگوں کو نصیحت کی کہ زندگی گزارنی تو ارشد شریف جیسی زندگی گزاریں، اگر شہادت کی موت ملے تو بھی ایسی ملے. اللہ اکبر. انہوں نے کہا شہید ارشد شریف ہمارے دلوں میں زندہ رہیں گے. آج ہر بندے کی زبان پر ارشد شریف کا نام ہے. اور اس کے بعد وہ صاحب گئے ہیں سیدھا پشاور، جہاں آج 4 سدہ میں پنڈال لگنا ہے. اس نے کہا تھا نا کہ میں نے عوامی عدالت میں جانا ہے، میں نے کسی اور عدالت میں نہیں جانا. وہ آج گئے ہیں اور پنڈال کمال سجا ہوا ہے. اور آج پتہ چلے گا 4 سدہ کی عوام کیا فیصلہ. وہ سر یہ کیس سارا عوام کے سامنے رکھنا ہے.
رات کو وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری صاحب آئیں بائیں شائیں کر رہے تھے شاہ زیب خانزادہ صاحب کے پروگرام میں، وہ کوئی وجہ نہیں بتا سکے، وہ وجہ سرحانہ صلی اللہ صاحب سے پوچھ لیں، وجہ خواجہ آصف صاحب سے پوچھ لیں، سب وجہ بتا دیں گے۔ کیوں؟ وجہ میں بھی بتا دیتا ہوں، وجہ میں بھی بتا دیتا ہوں، کیونکہ عمران خان صاحب کے تمام معاملات ہیں، تمام فیصلے وہ اسٹیبلشمنٹ نے دیکھنے ہیں، کوئی تعلق نہیں ہے حکومت کا سیاست دانوں کا اس سے، کسی عدالت کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے، کوئی چکر ہی نہیں ہے، یہ بڑی طے بات ہے۔ سہیل آفریدی سے ملنے دینا ہے نہیں دینا ہے، یہ فیصلہ اسٹیبلشمنٹ نے کرنا، یہ جان کے جیے۔ بلکہ منیب فاروق تو کہتے ہیں کوئی نہیں بچ سکتا، ٹھیک ٹھاک ٹکائی ہوگی سب کی۔ کس کی عدالت پہ جا رہے ہیں، کس حکومت، کیا کر رہے ہیں یار آپ لوگ سارے؟ اسٹیبلشمنٹ، اسٹیبلشمنٹ، اسٹیبلشمنٹ۔ سہیل آفریدی صاحب کی ملاقات یا کسی کی بھی ملاقات، انہوں نے فیصلہ کر، اگلوں نے فیصلہ کروا کے رکھ دیا، سیاسی گفتگو نہیں ہوئی تو پھر کیا ہو گیا یار؟ عمران خان اور کیا گفتگو کرے گی؟ عمران خان صاحب ہے کوئی اور گفتگو کرنے والے؟ کیونکہ ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ اور ان کے کہیں بھی بات کوئی سوشل میڈیا پہ پوسٹ نہ کرے، جی ہاں، اسی کے لیے پابندی ہے نا، مزیدار چیز یہ ہو رہا ہے سر۔ فیڈ بیک سے متعلق دعا کا کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔